اپنے کو نہیں آخریا سرکار محمد مصطفیٰ دا فرمان میں علم دا شاہراہ علی اس دا دروازہ ہے علی جنت دوزخ تقسیم کرنے والا ہے سرکار محمد مصطفیٰ نے فرمایا لوگو یاد رکھو ہاتھ ہو میرا بازو ہو علی دا جنس ہو میری ترازو ہو علی دا علم ہو میرا اٹھانے والا علی تمام احباب کی اپیل ہے ساڑھے گجرات کا فخر سید الزاکرین نفیس الزاکرین زینت الزاکرین سید قمر رضا نقوی ممبر تے تشریف لائے نے برائے مہربانی جلدی امام بارگاہ تشریف آل برائے مہربانی جتے جتے آواز آ رہی ہے مجلس اعضاء شروع ہو چکی ہے قاری القصائد سید الزاکرین زینت الزاکرین سید قمر رضا نقوی آف گجرات صلوات بابا سے بلند